السلام علیکم. گریل آف نرسری کی طرف سے بربریس لیسیم کی پلانٹس جو ہے نا یہ فیصل آباد روانہ کر رہے ہیں ایک نرسری کے لیے. یہ جو ہے نا بربریس لیسیم کی پلانٹس جو ہے نا یہ ایک میڈیسنل پلانٹ ہے جو جڑی بوٹی ایک قسم کی اور مختلف امراض کے لیے جو ہے نا یہ اس کی جڑیں جو ہے نا اس کا پاؤڈر بنا کے جو ہے نا مختلف بیماریوں کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. تو اس کے علاوہ اس میں جو ہے نا یہ زنتوکسلم بلیک پیپر کے نام کی طرح ایک پلانٹ ہے, یہ بھی روانہ کر رہے ہیں. اور یہ پیکار نٹس سلور بیری یہ پلانٹس بھی روانہ کر رہے ہیں. اور یہ کراچی کے لیے ایک کسٹمر کے لیے لوکارٹ اور یلو ناشپاتی, ریڈ بلڈ مالٹا اور پیکان نٹس اور یہ جوجو بھی انا انب کا جو پودا ہے یہ بھی روانہ کر رہے ہیں. تو یہ ساتھ بس کے ذریعے جائے گی اور بالکل سیف پہنچ جاتی ہے.